محترم جناب عزیز شیخ صاحب پونا بھارت، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر ہمیں یاد فرمایا. سوال موصول، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ بیوی کے حج پر جانے سے پہلے شوہر کا انتقال ہو جائے تو کیا بیوی حج پر جا سکتی ہے؟ بیوی ہرگز حج پر نہیں جا سکتی بلکہ وہ عدت گزارے. اور پھر آپ نے ضمن یہ بھی لکھا کہ میرے والد کا 17 دسمبر کو انتقال ہو گیا. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے والد ماجد کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ان کے گناہوں کو معاف فرمائے، ان کی قبر کو ان کے لیے رحمت سے کشادہ فرمائے، اور آپ سب اور اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے. مسئلہ آپ نے سن لیا ہوگا کہ شوہر کا انتقال ہو جائے تو بیوی عدت گزارے کی حج پہ نہیں جا سکتی، منع.